روح زمین پر سب سے قیمتی ہے اس وقت سب سے قیمتی ہے خدا کی حجت ہے خود خدا نے معراج پر رسول خدا سے کہا احمد میں اس سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو وہ ہے یہ شخص روح زمین پر ہے اس وقت ہے آسمانوں پر نہیں ہے زمین پر یہ کہاں ہے کہاں ہے کیوں نہیں مجھے یہ احساس ہوتا کیوں نہیں میں امام سے بات کرتا کیوں نہیں کرتا کیوں نہیں میں امام کو دعوت دیتا آئے مولا ہماری مجلسوں میں آئے اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان محترم اصل مجلس کا وارث وہی ہے اصل وارث کربلا وہی ہے میں آپ تھوڑی ہے ہمیں تو انہوں نے نعمت دی ہے نعمت کا صحیح شکر کرو گے تو ملے گا اور نعمت ملے گی اصل وارث وہی ہے اس کو کیا چاہیے اس کو آپ کا قلب چاہیے قلب دل چاہیے اس کو دل دے دے بس وہ سب آپ کو دے دے گا میں پہلے بھی شعبان میں عرض کیا کہ امام کے ساتھ کچھ لوگ رہتے ہیں ہوتے ہیں ہیں لوگ ابدال امام کے ساتھ ہم کیوں نہیں بنتے ویسے اس سال مجھے توفیق ہوئی اس قبرستان میں جانے کی اصفہان کے کہ جہاں پر رجال الغیب دفن ہے وہ مرد جو جنہیں رجال الغیب کہا جاتا ہے ہوتے عام لوگ تھے مگر امام کے ڈیوٹی پر تعین ہوتے تھے وہ ہمیں نہیں پتا ہمارے بھی آس پاس میں کوئی ہو ہمیں نہیں پتا عام لوگ تھے اس قبرستان میں مجھے توفیق ہوئی اور بہرحال رجال الغیب کیسے بنتا ہے آدمی میں کیوں نہیں سوچتا کہ میں رجال الغیب میں میرا شمار ہو گیا میں بولوں گا مولانا کن چکروں میں آپ ہمیں لگانے کے لیے آ رہے ہیں اصل میں مطلب اصل چکر یہی ہے کہ جس کو پتہ چل جائے شمع کہاں ہے وہ اسی کے گرد گھومتا رہتا ہے اصل یہی ہے میرا وجود کوئی